السلام علیکم ورحمت اللہ. آج مولا امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا دسترخوان ہمیں نصیب ہوا ہے اور ابھی ہم جا رہے ہیں دسترخوان امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کرنے کے لیے اور ٹکٹ کو ہم نے یہاں پر چیک کروانا ہے اس کے بعد انشاءاللہ ہمیں جانا ہے. آپ سب کی طرف سے یہ نیابت ہے کھانے کی انشاءاللہ. سلام آغا اور شوقو بھی ہم بھی مدد نہ کریں ماشاء اللہ خلی ممنون آغا خلی ممنون. ابھی ہم نے جانا ہے اوپر اور یہ دسترخوان امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام ہے ماشاء اللہ سے. مولا کا دن میں ہزاروں لوگ یہاں سے کھانا کھاتے ہیں. مہمان سرائے غدیر حضرت رضا علیہ الصلوۃ والسلام خوش آمدید. کھانا اوپن ہے پائن نہ مش بل بالا مش پائن دیر پائن پائن اوپر میں اس کو کہہ رہا ہوں اوپر وہ کرے اوپن نہیں سمجھ آ رہی وہ اوپن کرے یا اوپر کہہ رہا ہے. تو یہاں سے ہم اوپر جا رہے ہیں امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے دسترخوان میں. بچے میرے ساتھ ہیں ماشاء اللہ سے اور آئے آپ کو اندر دسترخوان کا جو منظر ہے بہت ہی وی اے پی اور بادشاہوں والا کھانا ہے. الحمدللہ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. عجل بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. ماشاء اللہ صحیح ہے ما خانواد یاسین چار نفر جا دسترخوان امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا سلام. پاکستانی ماشاء اللہ آئے ہوئے ہیں. ممنون اللہ سب کو نصیب فرمائے امام رضا کا دسترخوان. آپ سب کے لیے دعا گو ہیں جی انشاءاللہ. ابھی دکھاتے ہیں کون سا کھانا ہمیں نصیب ہو رہا ہے مولا کا.